کور شاہ غزر اوسترگی چہ دار کرتا دما شوکید کوسو خور نہ قربان نی محمد امينا داسنا اهل دي جند بدا جهان وي ستار بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الحمد لله آپ مجھے سب لائم بیٹھک سکرین پر دیکھ رہے ہیں بمقام نائب غوث العظم شیخ جنیدی پشاوری رحمت اللہ علیہ شیخ آباد نمبر 3 پشاور شہر میں الحمدللہ ہر سال سالانہ عرس منایا جاتا ہے آج بھی 14 مئی روز اتوار ہے اور شب جو ہے وہ پیر کی ہے 281 عرس مبارک تمام عقیدت مند پشاور شہر کے مضافات میں سے کے پی کے اور کے پی کے مضافات سے تشریف لا چکے ہیں یہاں پر الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت بیان ہوتا ہے اور لوگوں کا اور بندگان خدا کا تعلق اللہ تعالیٰ سے اللہ جل جلالہ سے جوڑنے کا درس دیا جاتا ہے شیخ جنیدی پشاوری رحمت اللہ علیہ جو نائب غوث العظم کہلاتے ہیں انہوں نے پشاور شہر کے پی کے میں سلسلہ قادریہ کی ایک کڑی جو کڑی ہے غوث سمدانی شہباز الہ مکانی سلطان الاولیاء تمام اولیاء کے سردار حضرت سیدنا شیخ عبدالقادری جیلانی رحمت اللہ علیہ کا سلسلہ کے پی کے پشاور میں متعارف فرمایا الحمدللہ ہم خوش ہیں اپنے عقیدے پر اپنے اس عمل پر اور فرزندان توحید کو اسی کے بارے میں دعوت دیتے ہیں کہ آئیں اور یہاں پر اپنے اعمال کی اصلاح اپنے عقائد کی اصلاح فرمائیں اللہ جل جلالہ جتنے دوست احباب آئے ہیں ان کی حاضری کو قبول فرمائے میں سب لائم بیٹھک کے تمام اراکین ممبرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے نائب غوث العظم شیخ جنیدی پشاوری رحمت اللہ علیہ کے 281 عرس کی کوریج کی اور یہ اسکرین پر چلائیں گے اللہ جل جلالہ ان کو بھی شاد خاد اور آباد رکھے شکریہ شرفراز قریشی صاحب